ہائے ویور، السلام علیکم، میں ہوں سلیم البیلا۔ آپ کو ایک میسیج دے رہا ہوں کہ آپ اپنے گھروں میں رہیں۔ جو کرونا کی بیماری ہے یہ بہت خطرناک ہے، اس سے لڑنا ہے۔ یہ جنگ ہم نے گھر میں بیٹھ کر جیتنی ہے، اگر باہر نکلیں گے تو ہر جائیں گے۔ جیسے ہمارے ڈاکٹرز فرماتے ہیں ان پر عمل کریں، ہاتھ بار بار دھوئیں، سینیٹائزر کا استعمال کریں اور گرم پانی پئیں۔ تو یہ جنگ ہم نے ایسے ہی جیتنی ہے، ایک دوسرے سے جدا رہ کر۔ اگر اکٹھے ہوئے تو یہ جنگ ہار جائیں گے۔ آپ کی بڑی مہربانی، باہر نہ جائیں، اپنے گھروں میں رہیں، اپنے بچوں میں ٹائم سپینڈ کریں۔ تو سب کے لیے دعا کریں اور ڈاکٹروں کے لیے بھی دعا کریں جو اس وقت ہمارے لیے مسیحا ہے، جو اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر لوگوں کا علاج کر رہے ہیں۔ پوری دنیا میں اللہ پاک کرم کرے اور عبادت کریں، زیادہ سے زیادہ نماز پڑھیں، خدا سے معافی مانگیں، یہ آفت ہم سے دور ہو جائے۔ شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ تھینک یو۔